बातिल से दबने वाले अयासा नहीं हम, 100 बार कर चुका है तू इंतहा हमारा, मगरिब की वादियों से ऊंची अज़ा हमारी, रुकता न था किसी से सैले रवा हमारा, अया बरूद गंगा बोझन भैया तुझको, उतरा तेरे किनारे जबका रवा हमारा। काबे की छत पर देख लो ये नाम मोहम्मद के मरने और मिटने की बरकतें हैं। आज काबे की छत नीचे है, बिलाल के कदम ऊपर है। काबे की छत आज नीचे है, बिलाल के कदम ऊपर है। जानते हो ये बरकतें किसकी हैं? ये बरकतें हुजूर के नाम की हैं, ये बरकतें हुजूर के इश्क की हैं, ये बरकतें हुजूर की दीवानगी की हैं, ये बरकतें हुजूर के नाम पर मरने और मिटने की हैं। मैं अर्ज कर रहा था आज हमारे हाथ भी सलामत हैं, पैर भी सलामत हैं, मगर क्या बात है, हमें जिस अंदाज में उठना चाहिए हम उस अंदाज में हुजूर की इज्जत के लिए उठते नहीं है। वरना हमने देखा बद्र की तारीख में हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ खड़े, दो छोटे छोटे बच्चे आए। अबू जहल का पता बताइए। अबू जहल कौन? इस्लाम का सबसे बड़ा दुश्मन, बड़ा आदमी, सुपर पावर, सबसे बड़ा दुश्मन है। पता बताइए। उन्होंने कहा तुम छोटे छोटे बच्चे क्या करोगे अबू जहल का पता जानकर? तुम्हारे बस का कुछ भी नहीं है, क्या करोगे? कहने लगे कसम खाई है मर जाएंगे या मारेंगे नारी, कसम खाई है मर जाएंगे या मारेंगे नारी को, सुना है गालियां देता है वो महबूब बारी। छोटे छोटे बच्चे हैं मगर घर से कसम खा के निकले हैं, या तो रूए जमीन पर अबू जहल रहेगा, यहाँ मुस्तफा के गुलाम रहेंगे। जाती दुश्मनी कोई नहीं है, हमारी दुश्मनी ये है कि वो हमारे नबी की शान में गुस्ताखी करता। अब्दुर्रहमान बिन औफ ने कहा देख नहीं रहे वो फौज का दस्ता उसकी हिफाजत कर रहा का हिफाजत कर रहा है, गिर्द उसके फौज का दस्ता। बच्चों ने कहा ये दस्ता कब तलक रोकेगा मलिकुल मौत का रास्ता? जब मौत का फरिश्ता आएगा तो ना ये लश्कर काम आएगा ना ये लोग काम आएंगे। दुनिया ने देखा जितना गुरूर और तकब्बुर करता था, छोटे छोटे बच्चों के जरिए जलील कराया गया ताकि दुनिया जान ले इश्क अगर सच्चा हो तो बड़े बड़े वो काम नहीं कर सकते, छोटे छोटे बच्चे काम करते हैं। ऐ मेरी कौम के जवानों, कहा है तुम्हारी जवानी शराब और शबाब में डूबे हुए? हरगिज़ नहीं, अपनी जवानी तो समझो खुदा ने तुम्हें ये जवानी शराब और शबाब में डूबने के लिए नहीं दी। तहफ़्फ़ुज़ नामों से रिसालत का दौर है, हुजूर की इज्जत में पैदा देने का दौर है, ये जुल्म और जबर का दौर है। अपनी जवानी का सही इस्तेमाल करो, छोड़ दो गुनाह को। तुमने क्या सोचा आज दुनिया में बहुत सारी कंपनियां तुम्हारे साथ बड़ी हमदर्दी रखती हैं? हरगिज़ नहीं। थोड़े से जमाने पहले की बात है, हमारे यहाँ इंटरनेट का डेटा 1 महीने के लिए 1 GB दिया जाता है। कितना? क्या बात है, नहीं सुनना चाह रहा? कितना? 1 GB। और हैरत की बात यह कि वो 1 महीने तक चल जाता था, कुछ लोगों का बच जाता था। आपको शायद ज़हन हाज़िर हो 1500 साल मुकम्मल होने जा रहे हैं। हर जमाने में हमें टारगेट किया गया कि इस्लाम और मुसलमानों को मिटा दिया जाए, लेकिन दुनिया की कोई ताकत ऐसी ना हो सकी कि हमें और हमारे वजूद को मिटा दे। बातिल से दबने वाले अयासा नहीं हम, 100 बार कर चुका है तू इंतहा हमारा, मगरिब की वादियों से ऊंची अज़ा हमारी, रुकता न था किसी से सैले रवा हमारा, अया बरूद गंगा बोझन भैया तुझको, उतरा तेरे किनारे जबका रवा हमारा। हमारी ये तारीख रही है 1500 साल के जमाने में, हर जमाने में हमें मिटाने की कोशिश की गई है, और जब दुनिया हमें मिटा न सकी तो अंदाज दूसरा इख्तियार किया गया। और अंदाज कैसे इख्तियार किया गया कि हमें शराब और शबाब में लथपथ कर दिया जाए। 1 GB डेटा दिया, फिर देखा नहीं इससे काम नहीं चलेगा। अब महीने में 3 GB नहीं, हर दिन 3 GB डेटा दिया गया मेरे जवानों को। मैं क्या कहने लगा हूं आप बहुत अच्छे से समझते हो। तमाम अय्याशी के लिए गंदी वेबसाइट्स हमारे जवानों के लिए खोल दी गई ताकि रात के अंधेरे में मेरी कौम के जवान शराब और शबाब में डूबकर इंटरनेट का गलत इस्तेमाल करें, फहाशी करें, ज़िना के मनाज़िर अपनी निगाहों से देखें। मेरे अजीजों, ये जो इंटरनेट की तबाही तुम्हारे मोबाइल में तुम्हारे हाथों में पैदा कर दी गई है, ये रहमत नहीं, मौजूदा दौर की सबसे बड़ी ज़हमत है। कितने जवानों का ईमान खराब हो गया, कितने जवान अय्याशी करते करते हॉस्पिटल पहुंचे, कितने जवानों ने ये भूल ही गए कि कौन बहन है कौन
اندر اتنی وحشی پن جن پر طاری ہو گیا. اے میرے عزیزو اپنی جوانی کو عیاشی کی تحریز تک نہ لے جاؤ. خدا نے تمہاری آنکھوں میں نور زنا کے مناظر دیکھنے کے لیے نہیں, گنبد خضرا دیکھنے کے لیے دیا ہے, خلاف کعبہ دیکھنے کے لیے دیا ہے, مینا و مزدلفہ کی حاضری کے لیے خدا نے تمہاری آنکھوں میں نور دیا ہے. آؤ عہد وفا کرو آج کی تاریخ میں. ہم جب تک زندہ رہیں گے حضور کے غلام بن کے زندہ رہیں گے, اور دنیا سے جائیں گے تو حضور کی غلامی میں ہمیں موت آئے گی. اور یہ عہد کرو یا رسول اللہ اپنا سب کچھ گنبد خضرا کل بھی تھا اور آج بھی ہے, میرے نبی سے میرا رشتہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے. بتلا دو گستاخ نبی کو غیرت مومن زندہ ہے, ان پہ مر مٹنے کا جذبہ کل بھی تھا اور آج بھی. ضروری ہے یہ, اور آپ نہیں بدلیں گے تو جو دور برا آپ کی نگاہوں کے سامنے ہے اس سے زیادہ برا دور دیکھیں گے. شاید آپ کی نظر سیاسی اور سماجی طور پر وہاں تک نہ پہنچ رہی ہو جہاں تک میری نظر دیکھ رہی ہے, اور جو ملک کے حالات ہیں میری قوم آج نہیں سمجھے گی تو اس سے زیادہ برے حالات دیکھے گی آنے والے دور میں. کس دن کا انتظار ہے آپ, کس وقت کا انتظار ہے؟ آج حیرانی کی بات یہ ہے کم سے کم اپنا دل اتنا تو بڑا کرو, اتنا بڑا تو کرو کسی کا سپورٹ نہیں کر سکتے تو برائی بھی مت کرو, مخالفت بھی مت کرو, اپنے کی ٹانگ بھی مت کھینچو. آپ کو معلوم ہے چند دن پہلے جس مرد قلندر نے ناموس رسالت پر اتنی بڑی ریلی نکالی تھی جو پوری دنیا کی تاریخ میں درج کر لی گئی, ملک میں جس کے نام کی مثالیں دی جا رہی تھی, اپنے ہی لوگوں نے کھڑے ہو کر اس کو الیکشن ہرا دیا. اس کی آنکھوں سے نکلتے ہوئے آنسو دیکھو آپ کا کلیجہ پھٹ جائے گا. خدا یہ کون ہے کلمہ پڑھنے والے لوگ جنہیں یہ بات کا بھی احساس نہیں کہ خدا نے اس کو جو صلاحیت دی ہے وہ صلاحیت ہمارے پاس نہیں ہے. ہم آج سے پہلے بھی اس شہر میں رہتے تھے, مگر جب جب بات حضور کی عزت کی آئی, ناموس رسالت کی آئی, یا ملک کی آئی, یا مسجدوں کی آئی, مدرسوں کی آئی, تو بولنے والا یہی مرد قلندر تھا. آج جب بات آئی ہے کون کی قیادت کی تو ہم اس کو سپورٹ کر کے باضابطہ پارلیمنٹ تک پہنچانے, مگر نہیں, میری قوم کے لوگوں کو خرید لیا گیا, بیچ دیے ایمان آج اتنے لوگوں نے صرف غیروں کے چند دنیا کے کھوٹے سکوں کی بنیاد پر, تاکہ ایک شیر جیت کر کبھی آواز بلند نہ کر سکے. کوئی بات نہیں, جو غلطی آپ نے کی ہے خون کے آنسو روئیں گے آپ, دن اور رات آپ کو احساس ہوگا کاش ہم نے یہ غلطی نہ کی ہوتی. یاد رکھیے گا غیر غیر ہوتا ہے, اپنا اپنا ہوتا ہے. کچھ بھی ہو سکتا ہے آپ کا مزاج نہ ملتا ہو, آپ کی سوچ نہ ملتی ہو, آپ کی فکر نہ ملتی ہو, لیکن کم سے کم بات اتنی ہے ایک بندہ کھڑا تو ہے حضور کی عزت کے لیے, بھلے ہی ہماری بوجھنی نہیں, مگر کھڑا تو ہے ناموس رسالت کے لیے, کھڑا تو ہے مسجدوں کے لیے, کھڑا تو ہے مدرسوں کے لیے, کھڑا تو ہے خانقاہوں کے لیے, کھڑا تو ہے باقی زمین کے لیے, کھڑا تو ہے ملک کی عظمت اور آبرو بچانے کے لیے, کھڑا تو ہے علماء کے لیے. ہم اس سے زیادہ اور کیا دیکھیں, جو حضور کی عزت کے لیے کھڑا ہے وہ ہمارا ہے, جو ناموس رسالت کے لیے کھڑا ہے وہ ہمارا ہے. بھلے ہی وہ ذاتی طور پر ہمیں جانے یا نہ پہچانے, ہمارا اس کا ذاتی طور پر رشتہ ہو یا نہ ہو, ہمارا رشتہ چہرہ دیکھ کے نہیں, ہمارا رشتہ کلمے کی بنیاد پر ہوتا ہے, ہمارا رشتہ عشق رسول کی بنیاد پر ہوتا ہے, ہمارا رشتہ حضور کی غلامی کی بنیاد پر ہوتا ہے. تم نے دیکھا نہیں صحابہ نے جب میرے نبی کے ساتھ مکہ شریف سے مدینے ہجرت کی, میرے نبی نے تمام صحابہ کے درمیان رشتہ مواخات قائم کرایا. ایک مکی والا ایک مدینے والا ہاتھ میں ہاتھ دیے فرمایا آج سے تم ایک دوسرے کے بھائی ہو. جانتے ہو ایک رشتہ خون کا ہوتا ہے اور ایک رشتہ ہو جو میرے نبی نے بنایا ہے رشتہ. صحابہ نے اس رشتے کا اتنا احترام کیا جس کے دو دکانیں تھیں, ایک دکان اس بھائی کو دی جس کو مصطفیٰ نے بھائی بنایا. یہ ہے اسلام کا ایثار, یہ ہے قربانی. میرے عزیزوں اپنے سینے کو کشادہ رکھو, سوشل میڈیا کا غلط استعمال نہ کرو, دلدل ہے یہ دلدل. آج بیٹھے ہمارے لوگ موبائل فون لیے ہوئے, بڑے سے بڑے شخص کی شخصیت کو مجروح کر دیتے دو جملوں میں, ارے تمہیں مرنا نہیں, قبر میں نہیں جانا ہے,
तुम दुनिया की नजरों में जिसे बुरा कहते हो सकता है वो अल्लाह की नजर में पसंदीदा हो। फैसले करने की आदत मत डालो, जज मत बनो, ठेकेदार मत बनो। अल्लाह ने एक आम इंसान बनाया, आम इंसान के साथ अपना गिरबान झांक कर अपनी आखिरत की फिक्र करो। दूसरों के बारे में ये मत कहो ये ऐसा है ये वैसा है। तुम्हें नहीं मालूम जो दुनिया में तुम्हारी निगाहों के सामने फटा पुराना लिबास पहनता हो सकता है रात के अंधेरे में तहज्जुद की नमाज के बाद यही बंदा अल्लाह के सामने रोता हो और अल्लाह से इसका रिश्ता मजबूत के साथ जुड़ा हुआ हो। हदीस है इरशाद की, मेरे नबी ने फरमाया बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जिनका लिबास फटा पुराना होगा, बाल बिखरे होंगे, दुनिया की नजर में उनकी कोई हैसियत नहीं होगी, मगर अल्लाह की नजर में उनकी शान होगी। किसी बात पर वो अल्लाह से जिद कर लेंगे तो अल्लाह उनकी बात को टालेगा नहीं, पूरा फरमा देगा। ऐ मेरे अजीजों मेरे जवानों, ये दस्तार बंदी के जलसे आप जानते हो क्या होते हैं? ये दस्तार बंदी के जलसे होते हैं साल 2 साल 4 साल हमारे उलमा कमेटियां मोहल्ले के लोग मिलकर दिन रात कोशिश और मेहनत करते हैं, तब जाके इस्लामी लश्कर का एक सिपाही तैयार होता है। इस्लामी लश्कर का एक सिपाही तैयार होता है। इसलिए आप इस इलाके में रहते हैं, कोशिश करें इस जलसे को, इस इदारे को भरपूर अपना ताउन पेश करें और जब तक रहे अल्लाह ने आपके दिल में, अल्लाह ने आपको ये धड़कने ये सांसें अता फरमाई है, ये अहद करके जाइए हम उलमा के साथ हैं, हम दीन के काम के साथ हैं, हम कौम मुस्लिम की तरक्की के लिए हैं। और मैंने कल भी अर्ज किया था और आज भी आपको अर्ज कर दूं, साथ ही साथ मदरसे के साथ तवज्जो दीजिएगा स्कूल और कॉलेज। बात समझ आ रही है? स्कूल और कॉलेज अगर आपके पास नहीं है तो इर्तिदाद का तूफान आपके सर पर मंडला रहा है, कोई नहीं रोक सकता। आप कहोगे वो क्या होता है? हमारी बेटियों को बाज़ाब्ता मुनज़्ज़म तहरीक मुल्क में बनाई गई है, बल्कि तहरीक नहीं तहरीकें बनाई गई है। बाज़ाब्ता नौजवानों की टीमें तैयार की गई है और ऐसी टीमें जिनको कई महीने ट्रेनिंग दी गई है, जो सलाम भी करेंगे, खैरियत भी पूछेंगे, मुशाफा भी करेंगे, मुआलका भी करेंगे। हमारी बेटियों से बाज़ाब्ता स्कूल और कॉलेज के नाम पर दोस्ती करेंगे और बाज़ाब्ता नोट्स लेने और देने के नाम पर एक दूसरे से ताल्लुकात गहरे हो जाएंगे और वही कॉफी शॉप पर पहुंचकर वो कॉफी पीने के नाम पर एक पक्की दोस्ती हो जाएगी और थोड़े से जमाने के बाद यही दोस्ती मोहब्बत में तब्दील होकर शादी का मौका आ जाएगा, भागने की नौबत आ जाएगी। बाज़ाब्ता ये हमारी कौम है जिसके पास कोई प्लानिंग नहीं है, जिसके पास कोई मंसूबा नहीं है, जिन्होंने कोई तैयारी नहीं की, और न इस्लाम के दुश्मनों ने बाज़ाब्ता तहरीकें बनाई है, टीमें बनाई है और बाज़ाब्ता उनके पीछे काम करने वाले लोग मौजूद हैं, उन्हें सपोर्ट करने वाले लोग मौजूद हैं और उन्हें ये कह दिया गया तुम जितनी बेटियों को मुर्तद बना के लाओगे लाखों का तुम्हें इनाम दिया जाएगा, क्योंकि कौम मुस्लिम को कमजोर करने वाला सबसे बड़ा अमल ये है। ऐ मेरे अजीजों आओ करो हम ऐसा काम क्यों करें कि हमारी 20 साल की बेटी किसी खैर के दरवाजे पे जाके इल्म की भीख मांगे। हम ऐसा काम क्यों करें हमारी 18 साल की जवान बेटी तालीम हासिल करने के लिए किसी के दर पे जाए और मोहताज बने। नहीं मेरे अजीजों, जिस तरह हमारे हर इलाके में 4-4, 6-6 मदरसे हैं, कोशिश कीजिएगा पर्सनल नहीं तो पूरी कौम मुस्लिम मिलकर एक कॉलेज जरूर बनाए ताकि मेरी बेटियां पर्दे के साथ अपने कॉलेज में पढ़े। किसी इस्लाम के दुश्मन को इतनी हिम्मत और जुर्रत न हो कि वो प्लानिंग के साथ मेरी बेटी को अपनी मीठी बातों में फंसाकर उसे इस्लाम से दूर कर दे, उसे दीन से दूर कर दे, पैगंबर की तालीमात से दूर कर दे। हरगिज़ नहीं मेरे अजीजों। आज कितने घर बिगड़ रहे हैं, कितने घर टूट रहे हैं, कितनी बेटियों की जिंदगियां तबाह और बर्बाद हो रही है। हमने पिछले साल देखा मुसलमानों के कलेजे दहल गए जब हमारी बहन मुस्कान को कर्नाटक की सरजमीन पर कॉलेज से बाहर बिठा दिया गया और कहा अगर हिजाब लगाना है तो कॉलेज से बाहर जाओ, हिजाब लगाने न दिया जाएगा। कई दिन वो बच्चियां अपने हक के लिए लड़ती रही, तब जाके मेरी कौम को थोड़ी सी हया आई, थोड़ी सी शर्म आई मेरी कौम को। हम खाली जलसे जुलूस में रहे, काश कि हम 1 साल के जलसे जुलूस को रोक कर या कहिए रोक कर नहीं तो छोटे पैमाने पर कर 1 साल कौम
مسلم کا پیسہ بچا لیتے, ایک کالج بنا دیتے, تو آج میری بیٹی مسکان وہاں بیٹھ کر اپنے حجاب کی لڑائی نہیں لڑائی ہوتی, بلکہ اس کی عزت بھی سلامت ہوتی اور غیروں کے سامنے بھیک مانگنے کے لیے کھڑی نہیں ہوتی. کون سوچے گا اس بارے میں؟ نہیں میرے عزیز, ہمارے بزرگوں نے فرمایا جلسہ وہی کامیاب ہے, جلسہ وہی کامیاب ہے. آپ سوچتے ہیں جلسہ وہ کامیاب جس میں لوگ زیادہ آ جائیں, نہیں, بزرگوں نے فرمایا جلسہ وہی کامیاب ہے جس کے مکمل ہو جانے کے بعد اس قوم میں ایک نئی سوچ پیدا ہو, ایک نیا ارادہ بنے, ایک نیا منصوبہ بنے, ایک نئی پلاننگ بنے قوم کے لیے, جوانوں کے لیے, امت مسلمہ کے لیے, اپنی بچیوں کے لیے. میرے عزیزوں, آج اس عظیم الشان کانفرنس سے یہ پیغام لے کر جاؤ. اب ہمارا اگلا جو خواب ہے, کم سے کم میرے بھائیوں خواب دیکھنے کی تو عادت ڈالو. یہ نہ سوچو خواب ہم اتنا بڑا کیسے دیکھ سکتے ہیں. خواب دیکھنا تمہارا کام ہے, پورا کر دینا یہ اللہ کی رحمت کے اختیار میں ہے. تم کم سے کم بڑا سوچو تو صحیح, بڑی بات تو کرو, اپنے لیے نہیں قوم کے لیے, اپنے لیے نہیں اپنی بچیوں کے لیے. بڑا سوچو, قدم اٹھانا تمہارا کام ہے اور اس کو پائی تکمیل تک پہنچانا یہ اللہ کی رحمت کا کام ہے. خدا نے وعدہ فرمایا ہے ان تنصروا اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم. اے لوگوں, اگر تم اللہ کے دین کی مدد کرو گے تو اللہ تمہاری مدد کرے گا اور تمہارے قدموں کو ثابت قدمی عطا فرمائے گا. اگر اللہ کے دین کی مدد کے ساتھ, نیت کے ساتھ اور مدد کے لیے تم کھڑے ہو جاؤ گے تو اللہ تمہیں ثابت قدمی عطا فرمائے گا. آپ کو معلوم ہے دنیا کے اندر, میں اپنی بات مکمل کرنے لگا, آپ کے ذوق کے مطابق یہی تقاضا ہے کہ میں اپنی بات مکمل کروں. ایک آخری جملہ سنیے. دنیا کی سب سے پہلی یونیورسٹی آپ جانتے ہیں کس نے بنائی؟ آپ سے پوچھوں گا آپ خاموش ہو جائیں گے. دنیا کی ویسے تو سب سے بڑی یونیورسٹی پہلی میرے نبی نے بنائی مدینے میں, اصحاب صفہ کے چبوترا, جہاں سے پوری دنیا میں اسلام پڑھا. لیکن موجودہ طرز پر, کالج ہو, نظام ہو, سسٹم ہو, سلیبس ہو, اس طرز پر دنیا میں پہلی یونیورسٹی کس نے بنائی؟ ایک 20 سے 22 سال کی جوان لڑکی. کس نے؟ ایک 20 سے 22 سال کی جوان لڑکی نے. گوگل کھول کے جا کے تلاش کیجئے گا, تاریخ میں جس کو فاطمہ الفہری کے نام سے یاد کیا جاتا ہے. ایک لڑکی 18, 20, 22 سال کی جوان, غیر شادی شدہ, اللہ نے بڑا مال و دولت دیا, اچھے گھر میں تربیت ہوئی, اس نے دیکھا مال و دولت بہت زیادہ ہے, لیکن تھوڑے سے زمانے پہلے میرے دادا زندہ تھے, پوری زندگی اس دولت و مال کو سمیٹ کر اپنے سینے سے لگاتے رہے, لیکن ایک دن موت کا فرشتہ آیا, دولت وہیں کی وہیں رہے. وہ دولت میرے والد کو ملی اور وہ زندگی میں اپنے سینے سے لگائے رہے. یہ سونا, یہ چاندی, یہ ہیرے جواہرات, یہ بلڈنگ, یہ زمین. میرے نبی نے یہی فرمایا, تم میں کون ہے جو اپنی دولت سے محبت کرتا ہے, اپنی وارثین کی دولت سے محبت کرتا ہے؟ میرے نبی نے فرمایا, صحابہ نے کہا وارثین کی دولت سے نہیں, ہم اپنی دولت سے محبت کرتے. فرمایا تمہاری دولت تو وہی ہے جو زندہ رہتے ہوئے تم اپنے ہاتھوں سے اللہ کے دین کے لیے دے کے چلے جاؤ. تمہارا مال تو وہی ہے جو تم اپنے ہاتھوں سے مسجدوں کے لیے, مدرسوں کے لیے, دین کے لیے, ناموس و رسالت کے لیے خرچ کر کے چلے جاؤ. جو بچا کے جا رہی ہو یہ تمہارا نہیں, وارثین کا مال ہے, تم اپنے ہاتھوں سے دے کے جاؤ. فاطمہ الفہری کے والد کا جب انتقال ہوا, ساری دولت, سارا مال, سونا چاندی, ہیرے جواہرات سب اس کے پاس آئے. اس جوان بیٹی نے ایک دن بیٹھ کر سوچا, ایک دن وہ آئے گا, موت کا فرشتہ میرے دروازے پر بھی دستک دے گا. یہ سارا مال, یہ ساری دولت میرے دادا نے سنبھال کر رکھی, اس کے بعد میرے والد پر آئی, والد نے سنبھال کر رکھی, اور آج یہ دولت میرے پاس آئی ہے. کہیں ایسا نہ ہو چند دن کے بعد میں بھی چلی جاؤں اور دنیا اس پر عیاشی کرے. اس نے دنیا کے تمام کاریگروں کو جمع کیا اور جامعہ پروین کے نام سے ایک عظیم الشان تونس فاس کی سرزمین پر یونیورسٹی بنا دی, جو آج بھی دنیا کے لوگوں کو تعلیم دے رہی ہے. تونس کی سرزمین پر, فاس کی سرزمین پر جا کر دیکھ لیجیے. میرے عزیزوں, غالب نے کہا تھا, رہتا ہے نام علم سے زندہ ہمیشہ تھا, اولاد سے تو کسی بھی وہ پشت
چار خوش دیکھ لو امام اعظم کا نام علم کی بنیاد پر آج بھی زندہ ہے، امام شافعی کا ذکر آج بھی زندہ ہے، امام احمد بن حنبل مسند احمد حنبل لکھنے کے بعد پوری دنیا میں آج جانے اور پہچانے جاتے ہیں۔ دیکھ لو امام احمد رضا کی ذات، اللہ اکبر، صرف ہندوستان میں نہیں پوری دنیا میں جہاں جہاں مصطفیٰ کے عاشق رہتے ہیں امام احمد رضا کی ذات آج بھی زندہ ہے، مفتی اعظم ہند کی ذات آج بھی زندہ ہے، حضور تاج الشریعہ کی ذات آج بھی زندہ ہے۔ اللہ سلامت رکھے میرے مرکز اہل سنت بریلی شریف کو۔ اے میرے عزیزو، ہر زمانے میں بریلی شریف سے ہمیں یہی پیغام دیا گیا، مصطفیٰ کے سچے غلام بن جائے اور مصطفیٰ کی تعلیمات پر عمل کریں۔ حضور کی تعلیمات میں سے ایک تعلیم یہ بھی ہے کہ آپ علم حاصل کریں۔ جس قوم کے لیے پہلی وحی اقرا کے ساتھ نازل کی گئی پڑھیے، مائدہ مطہرہ سے ہمیں کئی سالوں سے یہ پیغام دیا جا رہا ہے، آدھی روٹی کھائیے، بچوں کو پڑھائیے، لیکن افسوس ہو کہ ملک کے کونے کونے میں میری قوم کی سوچ فکر بدل نہیں رہی ہے، لوگ پرانی طرز اور پرانی روش پر چل رہے ہیں۔ یاد رکھیے گا، کسی سمجھدار نے کہا تھا، نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے ہندی مسلمانوں، تمہاری داستان تک بھی نہ ہوگی۔ داستانوں میں اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں، پروردگار عالم ہم نے جو سنا ہے اسے سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، کیونکہ رات کا ایک بج چکا ہے اور چونکہ مجھے آپ لوگ بھی سننے کے موڈ میں لگ نہیں رہے، اس لیے میں جس انداز میں تقریر کرنے کا عادی ہوں، آپ میں سے بہت سارے لوگوں نے سوشل میڈیا پہ دیکھا بھی ہے، آپ اتنے خاموش رہے اور تقریر ہو جائے یہ تو بالکل پاسبل نہیں، تو سردی سے آپ متاثر ہیں، اس لیے آپ جو ہے دستار بندی اور دیگر جو رسومات ہیں انشاءاللہ وہ ادا کی جائیں گے۔ کبھی اور موقع پر اللہ نے مجھے موقع دیا، آپ نے یاد فرمایا، تو کوشش کیجیے گا کہ جب پورا مجمع موجود ہو جلسہ سننے سنانے کا جو آپ نے 9-10 بجے کا ٹائم ہوتا ہے اس وقت موقع دیجیے گا، انشاءاللہ جتنی بھی دیر کہیں گے آپ کا بیان سنانے کی کوشش کی جائے گی۔ صرف میرے بیان میں کوئی لفظ شروع اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں، اللہ اپنے محبوب کے صدقے میں معاف فرمائے۔